50 साल नौकरी की हजरत अजमेरी ने, और सारी सारी रात नफल पढ़े, सारा सारा दिन तबलीग की। आखिरी वक्त था, आखिरी अयाम चल रहे थे, तो सारा सारा दिन रोते थे। तो गुलामों ने कहा, सोने लोग तो गफलत में वक्त गुजार देते हैं, और आपका ये हाल है कि आपने 50 साल ड्यूटी की है, इतने अमाल किए, तो रोते क्यों हैं? फरमाने लगे, यार तुम ठीक कहते हो, अमल तो हैं, पर बारगाहें भी तो देखो ना कितनी बड़ी है। अमल तो हैं, पर जब गौर से देखता हूं तो उन बारगाहों के काबिल नहीं है। रोज अपने किरदार में खूबसूरती पैदा करने की कोशिश करना, रोज कोशिश करना कि मेरे अंदर कोई अच्छी तब्दीली आ जाए, कुछ मैं बदल जाऊं। जब सवेरे मैं उठूं तो मैं यार अजीब बात है ना, पैसे मैं रोज ज्यादा कमाना चाहता हूं, तो नफल क्यों नहीं ज्यादा पढ़ना चाहता? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम थोड़े रिस्क पे राजी हो जाओ, अल्लाह तुम्हारी थोड़ी इबादत पे राजी हो जाएगा। अगर तुम्हें बहुत ज्यादा चाहिए तो सजदे भी तो बहुत ज्यादा चाहिए ना। लेकिन रोज एक नई गफलत अपने किरदार में बुलंदी लाने के लिए, यानी रोज बंदा गिने शुमार करे कि यार एक रात मेरी और गुजर गई है, अभी तक मैं सच का आदी नहीं हुआ। यार जमाना बीत गया, बाल सफेद होने लग गए, अभी तक मैं रिज़्क़ हलाल का आदी नहीं हुआ। कितना वक्त गुजर गया, जो 40 साल का हो गया उसकी तो ज्यादा गुजर गई, थोड़ी बाकी रह गई। तो मैं अभी तक मेरे अंदर कोई तब्दीली नहीं आई, और फिर इतने लोग, मैंने इतने जनाजे उठाए। हम ना सारी जिंदगी कहते रहते हैं, ओ जनाब बस पता नहीं किस वक्त चले जाना है। तो भाई अगर इतना आपको यकीन है तो उसकी तैयारी क्या है? ये सच तो सारी दुनिया बोलती है, पर आधा बोलती है, पता नहीं जी कब चले जाना है। भाई ये तो आधा सच है, इससे अगला भी तो बोलो ना, उस जाने की तैयारी क्या है? इससे अगला सच भी बोलो, उसके लिए अमल क्या है, उसके लिए किरदार क्या है? हारून रशीद ने हजरत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि हुजूर दिल सख्त हो गया है, कोई नसीहत कर दे। तो हजरत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं? कहा कब्रिस्तान में। दादा कब्रिस्तान में? तुम्हारा एक भाई भी था, एक बेटा भी था, समझ आ रही है मेरी बातों की? कहा हजरत वो सारे कब्रिस्तान में। तो आप फरमाने लगे, जिस बंदे ने इतने जनाजे पढ़े हैं उसे मैं क्या नसीहत करूं? अब इतने लोग तू कब्रिस्तान छोड़ आया है तो तूने नहीं जाना? इतने जनाजे तूने पढ़े हैं और अभी तू कह रहा है मैं नसीहत करूं? अजीज भाइयों, किरदार ज्यादा से ज्यादा खैर, ज्यादा से ज्यादा, अगर आप मेरी बात पे थोड़ी तवज्जो करें ना, तो इस उम्मत के जो उस्ताद है ना, उनका नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक है। उम्मत मुस्लिमा ने किरदार की रोशनी, अमल की खूबसूरती, जज्बा इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर की गुलामी, वफा, अदब, ये सारा कुछ इस उम्मत ने हजरत सिद्दीक अकबर से सीखा है। उन्होंने हुजूर के बाद सारी उम्मत को सिखाया है कि किस तरह तुमने हुजूर से रिश्ता रखना है। आप कभी गौर करें ना इस शख्स पर, ये ताजर भी थे, नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हर वक्त हाजिर बाश भी रहते थे, ड्यूटी भी करते थे। जिस तरह का हुजूर हुक्म करते वो हुक्म भी पूरा करते थे। लेकिन आप कभी खूबसूरती देखें ना, तो इस तरह नहीं है कि मैं निस्बत वाला हूं तो मैं करीब। हमारे यहाँ ना एक बहुत बड़ा तबका वो भी पैदा हो गया है जो कहता है मेरी निस्बत बड़ी करीब किया तो मुझे खैर है। और कुछ नात खां भी हमें मिल गए हैं, कुछ वाइज मिल गए, कुछ कवाल मिल गए, जो जन्नत बस 3, 4, 5 मिनट की बात है, आप जन्नती हैं, इतनी सी बात है। और अगर ज्यादा जल्दी जन्नत लेनी हो, फिर आपके पास करारे नोटों की दथी होनी चाहिए और स्टेज के आपको करीब होना चाहिए। फिर तो बिल्कुल उसी वक्त नाम भी याद कर लिया जाता है और इश्क रसूल की डिग्री भी बांट दी जाती है, फिर तो बिल्कुल करीब है। भाई अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना, अल्लाह तो फरमाता है तुम आसान समझते हो जन्नत में चले जाओगे। ये तो बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन यहां फटाफट ही लोग इस पर सवार हो गए।
हजरत अबू बकर सिद्दीक को आप देखें, हुजूर ने एक दिन पूछा, यूं सहाबा की सफ़ें, पूछा आज किसी ने रोज़ा रखा है? अर्ज़ की हुजूर मैंने रखा है। फरमाया आज किसी ने मिस्कीन को खाना खिलाया है? या रसूलल्लाह मैंने खिलाया है। आज किसी ने कोई जनाजा पढ़ा है? या रसूलल्लाह मैंने पढ़ा है। हुजूर ने फरमाया अबू बकर ये जो सलाहियतें तेरे अंदर है ना, अगर किसी बंदे में जमा हो जाए ना तो अल्लाह ताला उसे जन्नत ही अता फरमाता है, उसका लाजमी नतीजा जन्नत है। ये देखें जनाजा भी पढ़ रहे हैं, जो नबी करीम की नौकरी है वो अपनी जगह पे कायम है, जनाजे भी हैं, सदकात भी है, खैरात भी। इसके बाद आप देखें हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि बूढ़ी अम्मा का काम भी कर आते थे हजरत सिद्दीक अकबर घर का जाके, उसके बर्तन भी मांज आते थे, बर्तन भी। कौन? अमीरुल मोमिनीन, खलीफा वक्त। जब आखिरत के लिए नेकियां इकट्ठी करनी हो ना झाड़ू के साथ, फिर जज्बा और होता है। उस बूढ़ी के बर्तन भी मांज आते, उसके घर में झाड़ू भी दे आते, उसे रोटी भी खिलाते। और हजरत उमर फरमाते हैं अजीब नज़ारा मैंने देखा, जनाब सिद्दीक अकबर के विसाल को तीसरा दिन था और मैं असर की नमाज के बाद मस्जिद नबवी शरीफ में बैठा था। 2-3 छोटी छोटी बच्चियां मेरे पास आई, कहने लगी चचा अब आप खलीफा बने? मैंने कहा हाँ मेरी जिम्मेदारी लगी है। तो वो कहने लगी फिर आप चलेंगे हमारे साथ? मैंने कहा पुत्र तुमने कहाँ ले जाना है? वो कहने लगी हम ना 4-5 बहनें हैं, हमारा भाई कोई नहीं, वालिद इंतकाल कर गए, हमारे घर में कुछ बकरियां हैं। अबू बकर रोज असर के बाद आते थे, हमारी बकरियों का दूध धो के हमें दे जाते थे, कुछ बेच लेती थी गुजारा हो जाता था, कुछ पी लेती थी पेट भर जाता था। चचा जान 3 दिन हो गए मेरी बहनें रोती हैं, मेरी अम्मा रोती है, सिद्दीक अकबर विशाल कर गए, आप चलेंगे? हजरत उमर फारूक कहते हैं बड़ी चीज़ों का तो मुझे पता था, इसका तो पता ही नहीं था, आप चलेंगे? मैंने कहा हाँ बेटा मैं चलूँगा। तो बेटियां आगे आगे चलने लगी, सैयदना फारूक आज़म पीछे पीछे रोते जा रहे। रास्ते में एक सहाबी मिले, कहने लगे उमर कहाँ जा रहे हो रोते हुए? तो फरमाने लगे यार अबू बकर सिद्दीक मेरे लिए रास्ता ही बड़ा मुश्किल कर गया है, जिगर राहे वफा में नक्श ऐसे छोड़ आया हूँ, मैं जिस मंजिल से गुजरा हूँ वो अब तक याद करती है। का कैसे इनके रास्तों पे चला जाए? अपने किरदार में रोज एक नेकी को शामिल करना, कुछ ना कुछ। हमने ना बड़ी हदीसें सुनी और बड़ी पढ़ी और बड़ी लोगों के सामने बयान की उलमा ने। मैं बस बड़ी जल्दी बात खत्म करने लगा हूँ, आप मेरी बात पर तवज्जो करें। हमने 20 दफा अपने उलमा से सुना कि जो बंदा सड़क से दरख्त काट दिया जिसने कि ये दरख्त रुकावट बनता था वो बंदा जन्नत में गया, जिसने कांटा उठा दिया रोड़ा उठा दिया वो जन्नत में गया। सुनिए ना हदीस हमने, हाँ ना तो करे ना। लेकिन मेरा सवाल ये है कि इतने लोगों ने हदीसें सुनी, फिर रोड़े उठाए क्यों नहीं जा रहे सड़कों से? फिर तो वहीं कीचड़ सारा फेंका जाता है, कचरा फेंका जाता है। इतनी दफा सुनी ये हदीस, शायद हर बंदे को याद हो कि एक तवाइफ ने कुत्ते को पानी पिलाया था तो रब ने उसकी बख्शिश कर दी। सबको आती है? हाँ तो करे ना यार, आपको भी आती है जी, सबको पता है ना हदीस पाक का। लेकिन मेरे रोड पे तो कुत्ता अगर मर जाए सड़क पे तो मरे हुए को भी कोई लकड़ी से उठा के साइड पे नहीं करता, वो गाड़ियों के टायरों के साथ मसला जाता है, मसला जाता है वो, और उसका गोश्त टायरों से लगकर सड़क से उठता है। भाई ये हदीस तो गूंजी हर जुमे में कि कुत्ते को पानी पिलाने वाली बीबी बख्शी गई, तो इस जख्मी कुत्ते को किसने उठाना था? मरे हुए को रोड से साइड पे ही कोई कर देता। क्या हमने दीन सिर्फ यह है कि तकरीबात की नजर कर दिया है, कानों के जायके के लिए रह गया है? हमारा वज़न बन गया कि हमने तकरीर सुननी है जुमे वाले दिन 30 मिनट की, 40 मिनट। ये तो सारे का सारा दीन अमल के लिए आया। मैं बरतानिया में रोड पे सफर कर रहा था तो एक जगह पे ट्रैफिक ब्लॉक हो गई, तो मैंने पूछा दोस्त से कि मुझे तो कहीं पहुंचना था, तो मुअम्मा क्या है? वो कहने लगे कुत्ते का एक्सीडेंट हो गया, एम्बुलेंस आई है कुत्ता उठाने के लिए। तो मैं अपने ऊपर अफसोस कर रहा था कि मेरे रोड पे तो कुत्ता मर जाए
تو وہ ٹائروں سے مسل کے جاتا ہے، حالانکہ یہ ورثہ تو ہمارا ہے، یہ تو ہمیں ہمارے نبی نے سکھایا کہ جو کتے کو پانی پلائے رب تعالیٰ تو اس کے پچھلے سارے گناہ ہی معاف کر دیتا ہے۔ میرے دوستو، اپنے لیے کوئی خیر کا عمل، کوئی اچھی بات، کوئی کارنامہ، کل مجھے پہلے بھی خیر میں سوال کا جواب دے چکا ہوں، کل صبح ایک دوست نے مجھے میسج کیا کہ یہ ذرا سوال کا جواب دے، میں نے سنا ہے کسی نے کہا ہے کہ مسجد میں سیمنٹ کا توڑا دینے سے بہتر ہے کسی غریب کو آٹے کا تھیلا دے دیا جائے۔ میں نے کہا یار یہ نئی شرارت ہے، اس کا معنی ہے، میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ یعنی کوئی ایسی بات چھیڑو جس سے لوگ بحث کریں۔ تو میں نے کہا اسے کو چل یار تو تھیلا ہی دے تو صحیح، نہ کچھ تو کرنا، کوئی کام تو کر میرے بھائی، رٹا ڈالنے کی کیا ضرورت ہے، کوئی نیکی کرو۔ باقی اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو کائنات میں سب سے زیادہ غریبوں کی بات میرے نبی پاک نے کی ہے، پر حضور نے مدینے آ کے پہلے مسجد بنائی تھی، مسجد پہلے بنائی، ہم نے کچھ کرنا نہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، میری گلی میں جتنے غریب لوگ ہیں نا، میرا خیال ہے گلی کے امیر لوگ ہی ملے تو ان غریبوں کے اوپر دست شفقت رکھا جا سکتا ہے، لیکن میں تو اپنے محل کو ڈبل کرنا چاہتا ہوں، مجھے غریبوں سے کیا لگے۔ میرا تو معاملہ صرف اس حد تک ہے کہ میرا گھر بچتا ہے کہ نہیں۔ ایسی ہوا چلی ہے، ہر شخص سوچتا ہے تمام شہر جلے بس ایک میرا گھر نہ جلے، مر جائے ساری دنیا میں بچ جاؤں۔ یہ سوچ مسلمان کی نہیں، یہ خود غرض لوگوں کی سوچ ہے، یہ لوگوں کی سوچ ہے جو اپنے لیے جیتے ہیں اور اپنے لیے ہی مر جائیں گے۔ بات ختم کرنے لگا ہوں، آپ توجہ کریں گے۔ ایک 100 گھر تھا مدینہ منورہ میں، کتنا جی؟ 100 گھر۔ اس 100 گھر میں 3 وقت روٹی بھی جاتی تھی، بچوں کے کپڑے بھی جاتے تھے، کوئی بیمار ہوتا تھا تو دوا کے پیسے بھی جاتے تھے۔ 100 گھر تھا، اور میری طرف دیکھنا میرے یارو، 100 گھر میں روٹی جاتی تھی، پر کسی کو پتہ نہیں تھا کون دے جاتا ہے۔ امام ابو نعیم کو پڑھیں، انہوں نے لکھا ہے 100 گھر۔ ایک آدمی نقاب پوش رات کو آتا ہے، دروازے پہ کھانا دے جاتا ہے، نام پوچھو تو ناراض ہوتا ہے، اس سے پوچھو آپ کون ہے تو ناراض ہو جاتا ہے۔ 100 گھر میں روٹی جاتی ہے، 100 گھر میں۔ پھر اچانک کئی سال لنگر آتا رہا، کھانے آتے رہے، پھر اچانک کھانا آنا بند ہوا۔ پھر غریبوں کے بچے ایک دوسرے سے پوچھنے لگے تیرے گھر بھی روٹی نہیں آتی، تیرے گھر بھی نہیں آتی؟ اکھاں جدو میٹیاں زمانہ مینو روے گا، اپنا تے اپنا بیگانہ مینو روے گا، جدو نہ میں دسیا میں خاراں نو میں خانے وچ، پھر جام ٹوٹ جان گے، اے میں خانہ مینو روے گا، کئی لک لک رون گے تے کئی بک بک رون گے، گلیاں دا یانا تے سیانا مینو روے گا۔ وہ پتہ کرو یار، کب سے نہیں تیرے گھر آیا؟ جب لوگ تاریخیں ملانے لگے تو ایک نے کہا میرے گھر 18 محرم سے نہیں، اس نے کہا ہاں 18 محرم سے میرے گھر بھی نہیں آیا، وہ فلاں گھر بھی 18 محرم سے نہیں آیا کھانا۔ جب تحقیق شروع ہوئی تو پتہ چلا، پتہ کرو 18 محرم کو کس کا انتقال ہوا ہے۔ جب لوگ ڈھونڈنے لگے تو پتہ چلا 18 محرم کو امام زین العابدین کا انتقال ہوا۔ امام علی مقام کا شہزادہ اپنے پشت پر آٹے کی بوریاں رکھ کے غریبوں کے گھروں میں پہنچاتا۔ صاحبزادے کہتے ہیں، میں کہتا ابا جی آپ بوڑھے ہیں، وزن اٹھاتے ہیں، میں نہ دے آؤں؟ تو فرماتے پتر اگر تو جائے گا تو پھر تجھے اس غریب کا نام بھی مجھے بتانا پڑے گا، اور میں کسی کو رسوا نہیں کر سکتا، یہ میرا اور میرے رب کا راز ہے۔ او سجنوں، کچھ نیکیاں چھپا لو جو صرف قیامت میں کھلیں۔ جس طرح کچھ پیسے نہیں الگ کیے ہوتے کہ مشکل وقت آ گیا تو کام آئیں گے، کچھ نیکیاں بھی الگ کر لو، نہ پتا ہو کسی بندے کو، ہمیں پتا ہو یا ہمارے رب کریم کو پتا ہو، الگ کر لو، ورنہ ہم نے خود دنیا میں لالچ پیدا کیا ہے، ہم نے خود بچوں سے کہا ہے پیسے زیادہ کماؤ، اس لیے بچے ابا جی سے بھی کہنے لگ گئے ہیں کہ آپ کوئی ڈھب کا کام کر لیتے تو آج ہمارے گھر میں پیسے نہ ہوتے۔ سب رشتے اسی طرح کے بن گئے، واپس لوٹیں، جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق۔ اگر
اس شہر کو فرق پڑتا تو حضرت محدث اعظم کے جانے سے پڑتا، اور اگر نہیں پڑھا تو پھر کسی کے جانے سے پڑھ سکتا نہیں پڑھ سکتا۔ او پئیاں دس دیاں قبراں جنہاں تے پھل پئے، ادھروں کوئی نہیں جے آمدا، ادھروں لکھاں گئے تے اٹھ فریدا ستیا، چاڑو دے مسیت، اوے تو ستے رب جاگدا، تیری ڈاڈے نال پریت، اٹھ نہ فریدا ستیا، ہن تے داڑھی آ گئی پور، اگا نیڑے آ گئی، پچھا رہ گئی دور، تے اٹھ نہ فریدا ستیا، خلقت ویکھن جا، امتے کوئی مل جائی بخشیا تے تم ہی بخشیا جا۔ اللہ تعالی ہمارے بھائی کی والدہ کی مغفرت فرمائے۔ اپنے دور کو دیکھا تو پھر اقبال اپنے دور کو دیکھ کے کیا لکھتے ہیں؟ اقبال کہتے ہیں خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اب حضرت میں اس شعر کو اگر پنجابی میں اس کا مفہوم بیان کروں تو اقبال کہہ رہے ہیں کہ یار تسی ایتھوں پڑھ دے ہو، تسی ایتھوں نہیں پڑھ دے ہے، تسی صرف ایتھوں پڑھ دے ہو، ایتھوں نہیں پڑھ۔ لا الہ الا اللہ صرف ادھر ہے، ادھر نہیں ہے۔ اللہ صرف ادھر ہے، ادھر نہیں ہے۔ درود پاک صرف ادھر ہے، ادھر نہیں ہے۔ اور یاد رکھیں یہ بھی پڑھتا ہے حضرت، میرے امام کہہ نہیں رہے دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا ہے، یہ پڑھتا ہے حضرت صاحب، یہ بھی پڑھتا ہے۔ لیکن اقبال اپنے دور کے لوگوں سے کیا گلا کرتے تھے کہ تم ادھر سے پڑھتے ہو، ادھر سے نہیں پڑھتے۔ چلو اقبال کی بات تو ہم تک آ گئی، لیکن ایک بات میں کرنے لگا ہوں، لیکن میری بات اقبال تک جا سکے گی نہیں، لیکن میں کہوں گا ضرور، اقبال تجھے اپنے زمانے سے گلا تھا کہ ادھر سے پڑھتے ہو، ادھر سے نہیں پڑھتے، ذرا میرا بھی تو زمانہ دیکھ، اب ادھر سے بھی نہیں پڑھتے، میرا بھی تو زمانہ دیکھ۔ تجھے اپنے زمانے سے گلا تھا کہ ادھر سے پڑھتے ہو، ادھر سے نہیں پڑھتے، میرا بھی تو زمانہ دیکھنا، اب نہ ادھر سے پڑھتے ہیں اور نہ ادھر سے پڑھتے۔ میں کسی ایک بندے سے نہیں کہوں گا جی مجھے جواب دو، لیکن خود کو جواب ضرور دینا حضرت۔ صبح جب سے بیدار ہوئے ہیں، 7 بجے اٹھے، 7:15 اٹھے، 7:30 اٹھے، تب سے لے کر اب تک اسپیشل اللہ پاک کا نام کتنی بار لیا ہے؟ دوران گفتگو اللہ دی قسمیں وہ نہیں میں پوچھ رہا، اسپیشل کتنی بار اللہ پاک کا نام لیا ہے؟ اونچی نہیں جواب دے، لیکن خود کو تو جواب دو نا یار، کتنی بار نام لیا ہے حضرت؟ صبح سے لے کر حضرت اب تک کتنی بار درود پاک پڑھا ہے حضرت؟ صبح سے لے کر اب تک کتنی قرآن پاک کی آیات تلاوت کی؟ تو میں کہوں گا اقبال تیرا دور چنگا تھا میرے دور سے، وہ کم از کم ادھر سے تو پڑھتے تھے نا۔ اب دیکھ کیسا زمانہ آیا، نہ ادھر سے اور نہ ہی ادھر سے۔ اس لیے پتر اب میں اس چیپٹر کو تو نہیں کھولوں گا، بات لمبی ہو جائے گی، لیکن میں گزارش کروں گا او یار کم از کم ایتھے ہی پکا لو۔ اللہ حضرت ایسے ایسے با کمال لوگ ہم نے ہو گزرے کہ صرف ایتھے نہیں بلکہ انہوں نے لو لو میں پکا لیا۔ یہ حضرت شاہ حسین رحمت اللہ تعالی علیہ نے کہا نہیں، ربا میرے حال دا محرم تو ہے، ربا میرے حال دا محرم تو ہے، اندر تو ہے باہر تو ہے، روم روم وچ تو ہے، کہے فقیر حسین نے مانا میرا سب کچھ تو ہے۔ ہم تو ادھر سے بھی جانے کو ہیں، ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی۔ میرے سیدی حکیم عبداللہی رحمت اللہ تعالی علیہ، میرے دادا مرشد حضرت، آپ نے حضور امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا زمانہ پایا، صحبت بھی اختیار کی، سلسلہ علیہ نقشبندیہ میں دوبارہ آپ سے خرقہ خلافت اجازت بھی ملی۔ پہلی اجازت اپنے والد صاحب سے تھی، حکیم خادم علی رحمت اللہ تعالی۔ تو آپ بڑی باتیں سنایا کرتے تھے حکیم عبداللہی رحمت اللہ تعالی نے، پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ حضور پیر سید جماعت علی شاہ صاحب نے جب بیمار ہوئے وصال سے پہلے حضرت، تو ڈاکٹر کو بلوایا گیا۔ اللہ آپ بتاتے ہیں کہ پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا طریقہ تھا کہ ڈاکٹر کو یا حکیم کو بلواتے جب علیل ہوتے، سو پوچھتے کہ مجھے کیا مرض ہے، بس انہیں تشخیص کرنی، حضور آپ کو بخار ہے بڑا سخت،
پوچھنا کتنے دن میں آرام آئے گا. اس نے عرض کرنی حضور یہ تو اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. فرمانی تیرا تجربہ کیا کہتا ہے؟ اس نے عرض کرنی حضور سخت بخار ہے، میرے خیال سے 7 دن لگ جائیں گے. پھر پوچھنا ایک دن کی دوائی کے کتنے پیسے بنتے ہیں؟ اس نے کہا حضور ایک دن کی دوائی کے 1 روپیہ بنتا ہے. تو 7 دن کے حساب سے 7 روپے اللہ کے راستے میں دے دیتے تھے، دوائی نہیں کھایا کرتے تھے. لیکن چلو یہ میں نے ویسے بات سنا دی، لیکن آپ نے اور میں نے یہ کرنا کیونکہ ہم پہ یہ نسخہ کام کرے گا. کیونکہ دے کے یہ سوچی پڑا یار مصباح بھائی صاحب کہہ گئے انہوں پتہ نہیں رام بھی آندا کہ نہیں، اس لیے یہ نسخہ آپ پہ اور مجھ پہ کام کرے گا. لیکن کیونکہ ادھر یقین کامل تھا کہ میرے محبوب فرما رہے ہیں صدقہ بلا کو ٹال دیتا ہے. ہم نہیں یقین کی اس منزل پہ چھوڑو جی، بالکل ہی یہ جمعے والے دن حضرت کافی احباب آتے ہیں. اب تو خیر سب کو پتہ یہ نہیں کام کرتا تو پھر نہیں آتے لوگ کہ حضرت فلاں کام ہے تو کوئی تعویذ دے دیں. تو میں کہتا ہوں نہیں تو یہ نا اتنی بار پڑھ. وہ کہتا نہیں حضرت تعویذ دے دیں. اور میں نے یار تو پڑھ. نہیں حضرت لکھنا لو کہن دے دے. میں نے کہا یہ تعویذ لکھنا کو کتاب تو نہیں لکھنی پوری، ایک منٹ نہیں لگتا تعویذ لکھ دیتا ہے بندہ. لیکن میں کو تعویذ کے خلاف نہیں، لیکن تو پڑھ، ثواب بھی ہوگا، تیرے نامہ اعمال میں نیکیاں بھی لکھی جائیں گی، اور پڑھنے کی برکت سے تیری مشکل بھی آسان ہو جائے گی. لیکن حضرت صاحب لوگ پڑھنے کے لیے مانتے. آپ نے کچھ محنت کر کے اگر کسی کو منا ہی لیا تو پتہ کیا ہوتا ہے، اکثر وہ پیشتر چلے جاتے ہیں لیکن پھر واپس آتے ہیں. مصباحی صاحب میں بڑا پریشان ہوں، پڑھنے سے کام تو ہو جائے گا نا. لیکن دوسری طرف کیا ہے، سر درد ہو نا تو پیناڈول کی ٹیبلٹ کھا کے نا کیا کہتے ہیں ہم، نہیں ہے کھادی یہ پیناڈول آپ 10 منٹ آرام آئیے گا. پیناڈول پہ یقین ہے لیکن ان کے نام پہ یقین ہے. میں نے بات غلط تو نہیں کی؟ کہتے ہیں نا پیناڈول کھا کے. نہیں آپ کو کیسے پتا چل گیا کہ 10 منٹ میں آرام آ جائے گا؟ ڈسپرین کھا کے ہم کہتے ہیں کھادی یہ گولی ڈسپرین دی ٹکی 10 منٹ بعد آرام آ جاتا. تینوں کیویں پتا آ جاتا؟ کھادی یہ بروفین آپ 10 منٹ آرام آئے، تینوں کیویں پتا آرام آ جاتا؟ جب ان کے نام کی باری آئے تو پوچھتے ہو نہیں کام تو ہو جائے گا نا لیا. تو ڈسپرین والی کہتے ہو نہیں 10 منٹ آرام آ جائے گا. پھر ادھر اقبال نے کہا تھا بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امیدیں. بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امیدی، بتا تو صحیح کہ کافری کیا ہے. اس لیے پتر بڑے لوگ بڑی باتیں ہیں. تو آپ فرماتے ہیں کہ وصال کا وقت تھا، ڈاکٹر کو بلایا گیا جیسے سارے ڈاکٹر کرتے ہیں. اس نے بھی وہ کان میں وہ اسٹیتھوسکوپ لگایا اور حضرت کے دل کی دھڑکن چیک کرنے کے لیے نا تو اس نے وہ ایتھے وہ رکھا، لیکن ساتھ ہی اس نے پیچھے کر لیا. پھر اس نے ادھر رکھا، پھر اس نے پیچھے کر لیا. پھر آپ فرماتے ہیں کہ اس نے یہ پیچھے بھی لگایا، پھر اس نے پیچھے کر لیا. پھر کبھی بازوؤں پہ لگائے، کبھی پیٹ پہ لگائے، کبھی رانوں پہ لگائے، کبھی پنڈلیوں پہ لگائے. ادھر اور پیچھے تو آپ کو اور مجھے بھی کئی بار ڈاکٹر نے لگا کے چیک کیا ہے، یہ معمول کی بات ہے. لیکن اگر ڈاکٹر جگہ جگہ لگانا شروع کر دے تو ظاہر ہے پھر کوئی نہ کوئی تو بول ہی پڑے گا نا. اور ڈاکٹر یہ کیا کر رہا ہے، یہ کیا جگہ جگہ لگا کے چیک کر رہا ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں وہ پاس کھڑا کو بندہ بول ہی پڑا. اس نے کہا ڈاکٹر یہ کیا جگہ جگہ لگا کے چیک کر رہا ہے؟ تو ڈاکٹر کا بیان تھا یار جدھر لگاتا ہوں ایک کی آواز آتی ہے اللہ، جدھر لگاتا ہوں ایک کی آواز آتی ہے اللہ. حضرت ہم سے تو ادھر نہیں پکایا گیا لیکن انہوں نے لو لو میں پکایا. ربا میرے حال دا محرم تو ہے، اندر تو ہے باہر تو ہے، روم روم وچ تو ہے. کہے فقیر حسین نے مانا میرا سب کچھ تو ہے. اللہ کا واسطہ دیتا ہوں پڑھا کرو یار، اور بغیر کہے پڑھا کرو. اور پھر صرف محفلوں میں نہیں پڑھا کرو، خوب اپنے اللہ اور اللہ کے رسول پاک علیہ صلاۃ والسلام کو یاد کرو. یہ محمد حسین بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑے عالم دین تھے، صوفی بھی تھے بہت بڑے. فرماتے ہیں کہ میں نے کسی نے مشورہ دیا کہ محمد حسین آپ کو لونڈی خرید لیں تاکہ وہ دنیا کے کاموں میں وہ آپ کو کفایت کرے، وہ آپ کے کام کر دیا کرے تاکہ آپ دین کو اور وقت دیں. تو آپ فرماتے ہیں میں بازار گیا، وہاں ایک لونڈی میں نے خریدی. تو آپ فرماتے ہیں اللہ نے دنیا مجھ پہ بڑی فراخ کی تھی، کشادہ کی تھی دنیا، اللہ نے بہت مجھے دے رکھا تھا.
घर मेरा बहुत बड़ा था। अब फरमाते मैं उसको घर ले आया, मैंने उसको घर के ना सारे कमरे विजिट करवाए। मैंने कहा ये भी कमरा खाल फारेगी है, ये कमरा भी फारेगा है, ये रख ले, बस जो तेरी मर्जी है। तो कहते पूरे घर में एक कमरा ऐसा था कि जिसमें सामान वगैरह कोई नहीं था, उसमें घर का ना फालतू और टूटा सामान पड़ा हुआ था। बाकी जितने भी कमरे थे बेहतरीन पलंग शलंग जो उस दौर की तैयारी ज़िबाए शराइश थी हर कमरे में मौजूद थी। वो वाहिद कमरा था जिसमें घर का फालतू और टूटा सामान पड़ा हुआ था। सारा घर दिखाया, मैंने कहा जो रखना है कमरा रख ले। तो आप फरमाते हैं वो सारे सोने सोने कमरे छोड़ के ना मुझे कहती मोहम्मद हुसैन मैं ये वाला कमरा रखूंगी जिसमें घर का टूटा और फालतू सामान पड़ा। आप फरमाते हैं मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि इतने सोने सोने कमरे छोड़ के कौन सा कमरा पसंद कर रही है। तो आप फरमाते मैंने कहा घर में इतने सोने सोने कमरे हैं तो सारे सोने कमरे छोड़ के तुझे कौन सा कमरा पसंद कर रही है। अब फरमाते उसने बड़ा कमाल जवाब दिया। मुझे कहती मोहम्मद हुसैन आपको किसने कह दिया कि कमरे सामान से सोने होते हैं, कमरे तो यार की याद से सोने होते हैं। मैं जिस कमरे में रहूंगी मैं अपने यार को याद करूंगी, कमरा सोना हो जाएगा। अरे साहब पता है हमारे घर अब क्यों सोने नहीं रहे, क्योंकि हमारे घरों में यार का जिक्र नहीं होता। टैला बड़ियां महंगियां लाइया ने इसीलिए। अल्लाह के बंदो उलमा बैठे हुए हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम मर्दों को हुक्म दे रहे हैं कि अपनी नमाजों का कुछ हिस्सा अपने घरों के लिए भी रखो और अपने घरों को कब्रिस्तान, जिससे पता चला जिस घर में नमाज नहीं पढ़ी जाती वो घर, इसलिए हजरत अपने घर कब्रिस्तान न बनाओ, अपने घर सोने बनाओ। और घर सोने कैसे होंगे जब उन घरों में अल्लाह और अल्लाह के रसूल का जिक्र होगा। ऐसा पुराने लोग गरीब सन, असी मीर हैं पुराने लोगों ने, या इससे जो 40 साल 50 साल पहले मुसलमान थे वो गरीब थे बड़े, हमारी तरह उनके पास पैसे नहीं थे, उन तो पिंडा ने भी सौखे हो गए ने बड़े। लेकिन हजरत जी 11वीं सारे ही दुआंदे होंदे साडे कोल पैसे भी आ गए ने, तालीम भी आ गई है, लेकिन अल्लाह नूं याद करन दा बहाना सी अपने घरां विचों कट छड़िया। सादे सन हजरत, बच्चे पालने जी वड्डी 11वीं ते करना है, बहाना है ना अल्लाह को याद करने का। भाई 11वीं शरीफ बहाना है अल्लाह को याद करने का, इससे ज्यादा क्या आप 11वीं को समझते हैं। बाकी एवं लफ्जों का हेरफेर है सारा। हर घर में हजरत जी जुमेरात को खत्म होता था हजरत, अल्लाह उन बेचारों के पास कुछ नहीं होता था, खुद भूखे लोग थे, लेकिन कोई ना कोई बहाना बना के वो घर में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के याद का कुछ सिलसिला कर ही लेते थे। हजरत पैसे भी हमारे पास बड़े आ गए, पर भी हमने कुछ 4-4 किताबें ली हैं, लेकिन ये चीजें ये बहाने हमने अपने घरों से निकाल दी हैं। ये चीजें हमने अपने घरों से निकाल दी। फिर अब क्या है, अब हमारे घर सोने सोने करो अपने घर। अरे साहब मैंने कहा ना मैं दिल का चैप्टर नहीं खोलूंगा, मैं बस इतनी गुजारिश करूंगा, उन्होंने इत्थे भी पकाया, उन्होंने इत्थे भी पकाया, कम से कम असी इत्थे ते पकाइए ना यार, हम इधर से भी गए। और हजरत साहब मोलन वालों याद रखना हदीस पाक का मुंह, जे ना पकाया ना याद किया सुन लो। फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बंदे को अल्लाह की जनाब में पेश किया जाएगा। ये माशाल्लाह तसव्वुर साहब बैठे हैं, हजरत साहब बैठे हैं, क्योंकि ये एक माहौल से वाबस्ता है, दावत इस्लामी से वाबस्ता है। फिर वहाँ पूरी तरबियत की जाती है, कलामों का इंतखाब अच्छा होता है, बताया जाता है, सिखाया जाता है, ये पढ़ना है ये नहीं पढ़ना, ठीक है जी। तो बाकी तो क्योंकि स्टेजों पे आजकल इस तरह के कलाम चल रहे हैं कि जी मैनू रोज हशर दा डरना, वो जहन्नम में मैं क्या मेरा साया भी ना जाएगा, मुझे देख के आ जाएगा जहन्नम को भी पसीना। मैं तो हैरान हूं 2024 वालों की बातें सुन सुन के भी। वो जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के इतने करीब थे वो इतना डरते थे हजरत जी, 24 वालों की बातें सुनो हजरत, पुत्र ऐसा कुछ भी नहीं होना उधर। मैं नहीं चाहता कि जी छितर पढ़े लितर पढ़े सबको, मैं नहीं चाहता, मैं खुद के लिए भी और आपके लिए भी अल्लाह की जनाब से उम्मीद रखता हूं कि बगैर हिसाबो किताब ही अल्लाह हमें माफ फरमा दे। लेकिन मैं उम्मीद रखता हूं, मैं वसूख से कह सकता
کہ نہیں جی این جی ہونا ہے, کوئی نہیں حساب لینا اللہ نے. میں یہ کہہ سکتا بھائی جب وہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, تو میں پھر کیسے یہ کہہ سکتا ہوں جب وہ قرآن میں کہہ رہا ہے اذا السماء انفطرت واذا الکواکب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت. پھر میں کیسے کہہ سکتا ہوں؟ میں امید رکھ سکتا ہوں آپ کے لیے, رکھنے کے لیے کہ کوئی بن جائے سلسلہ کہ نہ حساب والا کام شروع ہوئے, کیونکہ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اس دن جس کا حساب لیا گیا وہ پھر گیا, وہ پھر گیا. لیکن میں وہی کہوں گا جو حضرت جو کتابوں میں جو قرآن و حدیث میں ہے. تو کیا مفہوم ہے حضرت کے بندے کو اللہ کی جناب میں پیش کیا جائے؟ ایک نعمت کا سوال ہوگا. مثال کے طور پہ حضرت اللہ بھائی تصور بیٹھے ہیں تو آنکھوں کی نعمت نہیں ہے, ہمارے پاس ہے حضرت, لیکن یہ ہے کہ پھر آگے جا کے اللہ نے اتنا ان کو ریلیف بھی دینا آگے جا کے, کیونکہ اس میں حضرت کوئی ان کی کوئی غلطی کوتاہی نہیں ہے کہ جس وجہ سے یہ نعمت نہیں ہے. تو مجھ میں کوئی ایسا کمال نہیں ہے کہ میرے پاس یہ نعمت ہے. ایتھے بھی اللہ دی مرضی ہے, ایتھے بھی اللہ دی مرضی, دوئیں پاسے وہ دی مرضی ہے. نہ ان کا کوئی قصور نہ میرا کوئی کمال ہے کہ مجھے آنکھیں دے دیں بھائی تصور کو نہیں دی. لیکن یہ ہے پھر آگے جا کے اللہ معاملے برابر بھی کرے گا. جیسے نبی علیہ السلام نے جو غریب ہیں ادھر تکلیف میں ہیں اذیت میں ہیں, جو امیر ہیں موجے مار رہے ہیں جناب بہترین گڈیاں اے سی کروں بہنا, تو پھر اے سی جی کار واپس آ جانا. لیکن پھر آگے جا کے کیا ہوگا؟ فرمایا میری امت کے غریب, میری امت کے فقیر, میری امت کے امیروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. پھر ریلیف بھی تو ہوگا نا, پھر آگے جا کے میرا اللہ کرم بھی کرے گا. اگر کسی نے ادھر اس طرح کا معاملہ دیکھا اور وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہا, کوئی گلہ شکوہ نہیں کیا ادھر, تو پھر آگے جا کے میرا اللہ کرم بھی کرے گا. تو ایسے ہی آگے جا کے اللہ پاک نے ہمارے بھائی تصور کو بڑی سونی آنکھیں عطا فرمانی ہے, بڑی سونی آنکھیں اللہ نے ان کو عطا فرمانی ہے. تو وہ لیکن میرے پاس یہ نعمت ہے, تو پھر سوال ہوگا اور مفہوم ہے اس کا انداز کیا ہوگا. بندیا نبی نے ویکھیا سی نا, جی رب کریم تے تیریاں تے اکھاں ہیں سن, جی رب. تو پھر لکھا ہے پھر اللہ فرمائیں گے تو پھر بھی سانو بھول گیا, نبینا کو دیکھ کے بھی تجھے شرم نہیں آئی, تو نبینا کو دیکھ کے بھی نہیں ڈرا, تو نبینا کو دیکھ کے بھی بطور شکر میرے آگے نہیں جھکا ہے کوئی, تو پھر بھی مجھے بھولا رہا. حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے لکھا ہے نا کہ آپ ایران واپس تشریف لا رہے تھے, حضرت جوتی ٹوٹ گئی کہیں, آپ نے وہ جوتی ہاتھوں میں لے لی, وہ پہاڑی علاقہ تھا, چھوٹے چھوٹے نوکیلے پتھر پیروں میں چبھ رہے تھے, تو بس دل میں خیال گزرا شیخ سعدی کی فائدہ آیا بھائی, یہ حالات نے پیرے پاؤں جوتی بھی کوئی نہیں ہے. تو فرماتے جب میں ایران کے مرکزی دروازے کے قریب آیا نا, تو کیا دیکھا کہ ایک شخص ہے جس کی ٹانگیں کوئی نہیں, اور وہ رول کرتا کرتا نا وہ آ رہا ہے, ٹانگیں کوئی نہیں, چل ہی نہیں سکتا تھا, وہ رول کرتا کرتا نا وہ اپنی منزل کی طرف. آپ فرماتے جیسے اس پہ نظر پڑی میں سجدے میں گر گیا, اور میں نے کہا یا اللہ مجھے معاف فرما دے, یہ جو خیال میرے دل میں آیا, کوئی بات نہیں, جوتی ٹوٹ گئی ہے, شکر ہے ٹانگیں تو ہیں نا. بندے یہ سوال ہوگا حضرت صاحب, ایک ایک نعمت کا سوال ہوگا. بندے تیری زبان ٹھیک تھی نا, گنگا دیکھا تھا نا, تو نہیں گنگا تھا, تیری ٹھیک تھی نا, تو پھر بھی ہمیں بھول گیا. لکھا سوال ہوگا ایک ایک نعمت کا, ہر بار یہ پوچھا جائے گا, بندے پھر بھول گیا, بندے پھر بھول گیا, بندے پھر بھول گیا, بندے پھر بھول گیا. اور لکھا ہے پھر آخر پہ اللہ فرمائیں گے جا بندیا, دنیا میں تو مجھے بھول گیا, آج پھر میں تجھے بھول گیا. دنیا میں تو نے مجھے بھلا دیا, آج میں نے تجھے بھلا. اور علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کا کسی بندے کو یہ فرما دینا کہ جا میں نے تجھے بھلا دیا, یہ جہنم کے عذاب سے بھی سخت عذاب ہوگا. جس کو اللہ یہ فرمائیں گے جا میں نے تجھے بھلا دیا. اس لیے حضرت صاحب باتیں بڑی ہے کرنے کو. میری ایک ہی گزارش ہے, اللہ دا واسطہ جنا بھولو ہے, اللہ دا واسطہ ہے, نہیں اپنے اللہ نو یاد کرو, اپنے اللہ نو یاد کرو. شیطان بھلا دے, غافل کر دے, پھر واپس آ جاؤ. نفس
کوئی اپنی چال چل دے پھر واپس آ جاؤ، لگے رہو. اور میرے حضرت صاحب کمال ارشاد فرمایا کرتے تھے. سونے سونے پڑھنے والے بیٹھے ہیں، میں چلو گلا بھی خراب ہے لیکن میں حضرت کی یاد میں، حضرت تو پڑھتے تھے تو وہ کہتے ہیں نا کہ دل کے تار کھینچتے تھے حضرت، دل کے تار چھیڑتے تھے حضرت. اور حضرت صاحب پڑھا کرتے تھے اکثر کبھی کبھی موج میں آ کے نا، کیا جب تک چلے او خوب چلائیں سائے اپنے دیاری، تلا سٹ پھا جنجالاں والے، تلا اللہ نال یاری. یہاں لوگ حضرت یوسف کو دیکھیں تو 3 ماہ نہ بھوک لگے نہ پیاس لگے تو رہا ہوں نا. وہ اکثر آج بھی مجھے گھر جاتے جاتے اللہ خیر سے لے جائے 2:30-3 بج جائیں گے، اور مجھے پتہ جیسے میں نے گھر جانا بچوں کی امی نے کہنا پانی کوئی نہیں جی ہے، گرمی بابا ہی، پھر میں کولر لے کے نا پانی لینے خود ہی چلا جاتا ہوں. ایک ذرا اپنا آپ ٹیسٹ بھی ہو جاتا ہے کہ پانی لے آندے ہیں اندر والا کی کہندا بڑا، تو میں اکثر لینے جاتا ہوں. تو وہاں پھر کافی احباب پانی لینے آئے ہوتے ہیں، تو وہ پھر ملا بہت دھیان کرو. وہ بزرگوں کی باتیں سنائے نا، پھر ایک نواں شوشہ چل پڑا جی کہانیاں. بھائی کہانی نہیں، یہ تاریخ ہے ہماری. میں یہ جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سے لے کر یہ جو اب تک کا زمانہ ہے، میں اس کو لکھ دیا. یہ میں بس بات کلوز کرنے لگا ہوں. بچے نے والدین کے حوالے سے کہا تھا، میں کیا کہ ساڑھے وڈے سیالکوٹ میں نا ایک بابا جی ہوا کرتے تھے، لیکن اپنا آپ چھپایا، لوہارا کام کر دے سن، اینا کی کام کرنا کہ بس دال دلیا پک جے کہ لک سدھا رہے، وجود چینی طاقت رہے کہ میں ساری رات اپنے رب دے حضور کھولو لو. وہ جب پیسے اکٹھے ہو گئے بند کر کے دروازہ، پھر اللہ نہ لو. وہ ان کا کچھ آنے والا تھا تو اس کی شادی آ گئی. حضرت اپنے لقمے کا بڑا دھیان رکھتے تھے، کھاتے نہیں تھے کسی کے گھر جا کے. فرماتے تھے جو اپنے ہاتھ نہ کمایا میں وہی کھاؤں گا، اگر کہیں جانا بھی پڑ گیا مجبوراً تو کھانا گھر سے لے کے جایا کرتے تھے. وہ شاگرد تھا کو لاڈلا سا، اس کی شادی آ گئی، خدمت بھی حضرت کی بڑی کرتا تھا. وہ کسی نے کو کہا کو بھی چھڑیا بھائی منیے تے تاں پیار کے تیرے ویاہ تے آن، لیکن حضرت جاتے ہی نہیں تھے کہیں. وہ ضدی پڑ گیا. خیر بات ختم ہوئی کہ بھائی پھر میں ولیمے پہ آ جاؤں گا، کیونکہ سنت ہے ولیمے، میں آ جاؤں گا ولیمے پہ، لیکن پتر کھانا لو تنگ نہ کری، کھانا نہیں ہونا کچھ بھی. وہ ادھر تو ایگری ہو گیا، لیکن بعد جا کے کہنا ایک بار آؤ تو صحیح، آپ کھوا بھی لواں گے. وہ آ گئے حضرت، وہی کام اس نے کیا، لا کے اس نے کھانے چن دیے سب. حضرت کو ایک برکی لا لو، آپ فرمائیں نہیں پتر میں کاندہ ہی نہیں ہے. وہ بھائی اللہ کا دوست تھا. حدیث قدسی ہے، فرمایا جب بندہ میرا قرب پا لیتا ہے تو پھر میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں. اب پتر تیریاں بھی اکھاں نے میریاں بھی اکھاں نے، اور ایک او اللہ دا دوست ہے جدیاں اکھاں وچ اللہ دے رنگ شامل ہو گئے، تو کیا دونوں آنکھیں برابر ہوں گی حضرت؟ پھر اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ تیری بھی وہی آنکھیں دیکھیں، اس پاک کی آنکھیں جس کی آنکھوں میں اللہ کے رنگ شامل ہو چکے ہیں وہ بھی وہی دیکھیں. پھر یہ بتانے کا مقصد کیا تھا؟ جب دویاں دی آنکھاں ایکو جہیاں ہی نے تو پھر اس حدیث کا معنی و مفہوم کیا ہوگا حضرت؟ تیری آنکھ بھی وہی دیکھ رہی ہے، اس اللہ کے دوست کی آنکھ بھی وہی، فرق کیا ہوا؟ اس حدیث کو بیان کرنے کا پھر مطلب کیا تھا؟ جو دویاں دی آنکھیں نہیں، بیان کرنے کا مقصد یہ تھا تیری آنکھ وہ نہیں دیکھ سکتی جو ہمارے دوست کی دیکھے گی. اب اس کی آنکھوں میں ہمارے رنگ آ چکے ہیں. اس بابے کی طہارت، اس بابے کا تقوی، اس میں وہ رنگ پیدا کر چکا تھا کہ اس کی آنکھ وہ دیکھ رہی تھی کہ یہ رزق حلال. بابے نے بڑا ٹالیا حضرت، نہیں ٹلیا کوئی بھی. آخر وہ تاڑے جے بھی کو 4-5 وچ رلے، انہوں نے کہا بابا جی ایڈا تاڑی خدمت کرتا ہے، دل رکھو بچے دا، کھا لو ایک برکی لا لو، کی جاندہ ہے. میرے حضرت صاحب فرماتے ہیں بابے نے وہ زردہ چکیا تو انہیں پھڑ کے نا زردہ تے زردے نے دبایا تے زردے جو خون دے تروپے ڈگے. فرمایا تمہیں زردہ نظر آتا ہے لیکن میرے رب نے مجھے وہ آنکھیں دی ہیں کہ مجھے یہ خون نظر آ رہا ہے، اور شریعت محمد پاک میں خون حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے. یہ کہہ کے اٹھ کے چلے گئے حضرت. سب نے کہا یار غلط ہو گیا، ساڑھے کو بڑی بے ادبی ہوئی. اس دن تو کوئی بھی نہیں یا کیا حضرت دا دل بھی دکھے ہے ساڑھی وجہ.
وہ اگلے دن سارے اکٹھے ہو کے گئے, جا کے معافی منگی. دروازہ کھٹکھٹایا, نہیں دروازہ کھلا کوئی. کافی انہوں نے کھٹکھٹایا, پھر واپس چلے گئے, پھر آئے, لیکن کوئی اندر سے آواز بھی نہیں آئی. آخر حضرت انہوں نے دروازہ توڑا, اور جب اندر گئے تو بابا جی اپنے اللہ کو پیارے ہو چکے تھے, کیونکہ راز کھل گیا نا بات کا. اس لیے حضرت صاحب جن نمازی بیٹھے دے ایدا وڈے چسکا جی تھلے کچھ بھی نہیں جی, بس اے مروان ایسے نہیں. تے فرمایا جڑا ایدی ضمانت دے گا کہ انہوں صحیح ورتے گا, میں انہوں جنت دی ضمانت دین دے. بڑا دھیان نمازی ہو اپنا کریں. بڑیاں مہنگیاں جو نمازاں ایک بورکی پیچھے نہ گوا بیٹھی ہوگی, بڑیاں مہنگیاں جو نمازاں, اور اے سوچ کے ہاتھ چک لیو نہیں یار کوئی نہیں آپ جنت چ جا کے کھاواں گے انشاءاللہ, جا کے جنت وچ کھاواں. تو یہ بڑے بڑے حضرت. تو وہ جناب زید کہتے ہیں کہ میں نے 20 سال گزارے, لیکن انتظار رہا کہ حضرت کبھی بلائیں. حضرت نے بلایا. فرماتے لیکن یہ معمول رہا, روز صبح نام پوچھتے, بلا او بھائی تیرا نام کی ہے, کہ میں نے حضور زید. او بھائی تاں پوچھیا جے کو کام ہوئے تے تینوں بلانا ہوئے تے نام تے پتہ ہوئے. کہتے ہیں پھر بھول جاتے, پھر اگلی صبح پوچھتے. کہتے ہیں 20 سال حضرت کا یہ معمول رہا. کہتے ایک دن میرے دل میں خیال آیا, زید لگتا ہے حضرت با یزید تجھ سے خوش نہیں, 20 سال ہو گئے تیرا نام نہیں یاد ہوا ہے. کہتے ہیں میں حاضر خدمت ہوا, میں نے ہاتھ جوڑ کے حضور کیا مجھ سے خوش نہیں؟ فرمانے لگے نہیں خوش ہوں. کہتے ہیں کیا حضرت میری خدمت آپ کو پسند نہیں آئی؟ فرمانے لگے نہیں, تو بڑی خدمت کرتا ہے. حضرت کی حضور پھر یہ بے توجہی کیوں؟ 20 سال ہو گئے آپ کو میرا نام نہیں یاد ہوا, روز صبح نام پوچھتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں. اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ آپ مجھ سے خوش نہیں, ناراض ہیں, میری خدمت آپ کو پسند نہیں. اتنی بے دھیانی, اتنی بے توجہی. تو فرماتے ہیں آگے سے حضرت با یزید بھی رو پڑے اور فرمانے لگے بات خوشی یا ناراضگی کی نہیں ہے, بلکہ بات یہ ہے کہ جب سے میں نے اس کا نام یاد کیا ہے مجھے باقی سارے نام بھول گئے ہیں. حضرت صاحب سانو سارے یاد جے وہ بھول گئے, انہوں نے وہ یاد رکھیا, باقی سارے بھلا چھڑے. سانو سارے یاد نے او دا نہیں, نہ یاد کرو ہے نہ حضرت صاحب نہ. اور پتر آپے بھی کرو اور پھر انہاں بچیاں نوں بھی کراؤ. انہاں نوں کنے کرانے ہیں حضرت جی؟ یہ جتنے ابو بیٹھے یہ آپ کی اور میری ڈیوٹی تھی. حضرت صاحب ٹائم میں سچ کہہ رہا ہوں آپ کو پتر, کیونکہ ہم کچھ نہیں محنت کوئی نہیں کر رہے. چلو چل رہا ہے جو ہے, ڈر تو ان کے لیے لگ رہا ہے ان کا کیا بنے گا کل, کیونکہ یہ وہ بد نصیب ہیں کہ جن کے ہم ماں باپ ہیں خود بھی غافل اور ان کو بھی غافل بنا دیا. اللہ بزرگوں ڈیوٹی سی ساڈی, انہوں نے آخیا جدو تینوں اولاد دئیے اور تینوں لگے کہ انہیں بولنا والا ہے, قریب ہے کہ بولے گا, تو پھر کی کرنا ہے؟ پھر انہوں ساڈا نام سکھانا ہے کہ جدو بولے تو سب تو پہلے یہ زبان چ نکلے اللہ. یہ ساری ڈیوٹی سی جڑی اسی کیتی نہیں کیتی, ساری ڈیوٹی سی حضرت جڑی اسی کیتی, اسی انہوں اللہ سکھایا. اور بلکہ حضرت جو میرا دور ہے نا اس میں تو اور معاملہ عجیب ہے. یہ اللہ رحم کرے جو نوجوان ہیں ان کی کوشش کیا ہے کہ جب میرا بچہ بولے تو سب سے پہلے کیا کہے؟ پاپا. اور جو آگے ہماری بیٹیاں ہیں ان کی کوشش ہے, میاں بیوی میں آپس میں زیادہ لگی ہے حضرت, کہ جب یہ بولے تو سب سے پہلے کیا کہے؟ ماما. دونوں بٹھا کے پریکٹس کرواتے ہیں باقاعدہ. اور پھر اگر پہلے ماما کہہ دے تو ماما نے پھر پورے خاندان کو بتانا کہ تو بولے ہے تو سب تو پہلے ماما کیا نے, تو جی پاپا کہہ چھڑے تو پاپا نے سارے ہوں دسنا ہے تو بولے ہے تو سب تو پہلے پاپا کیا. حالا نہ ماما نہ پاپا, بلکہ سب سے پہلے کیا؟ اللہ. سب سے پہلے کیا؟ اللہ. یہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ سید تھے جی, اور غیور خون
खूने रसूल पाक है अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सैयद कायनात के बाग के फूल हैं सैयद हजरत, हैं जी, सोना सुच्चा सैयद निजामुद्दीन औलिया। बचपन में ही वालिद इंतकाल कर गए, यतीम हो गए, किफालत दादा जान ने की, वो भी इंतकाल कर गए, फिर नाना जान वो भी इंतकाल कर गए। अब वालदा साहबा, हमशीरा, एक लोंडी और ख्वाजा साहब। लेकिन बचपन वालदा साहबा ने क्या किया, घर का कुछ सामान बेचा और एक चरखा खरीद लिया, और उस सैयदा ने क्या करना, कपड़ा तैयार करना और वो कपड़ा जाके बाजार बिकना और सैयदों के घर में चूल्हा जलना। अब फरमाते हैं फाका चल रहा था, वालदा साहबा कपड़ा तैयार कर रही थी, अभी कपड़ा तैयार, फाका चल रहा था। अब फरमाते मुझे इतनी शदीद भूख लगी कि मैं वालदा साहबा की खिदमत में हाजिर हुआ और उनका पल्लू पकड़ के अर्ज किया, अम्मा जान बड़ी भूख लगी है, कुछ खाने को दे, किड़ियां सोनियां हो मामा से। अब फरमाते आगे से अम्मा जान फरमान लगी, निजामुद्दीन हर ये सोच के सब्र कर ले कि हम अल्लाह के मेहमान हैं। अब फरमाते वो जो जुमला था ना, अल्लाह के मेहमान, उसने मुझे इतना मजा दिया कि मैं फिर उसका ही मजा लेता रहा। निजामुद्दीन तू अल्लाह का मेहमान, निजामुद्दीन तू अल्लाह का मेहमान। अब फरमाते हैं अब वालदा को था कि मेरा निजाम भूखा है, वालदा सारी रात नहीं सोई, चरखा चलाया, सुबह कपड़ा तैयार हुआ, लोंडी को बुलाया, खादिमा को कहा जा कपड़ा बेच के फुला फुला सामान लेके आ, मेरा निजामुद्दीन भूखा है। खादिमा गई, कपड़ा बेचा, वो सारा खाने का सामान लेके आई। ख्वाजा साहब फरमाते हैं अम्मा जान ने वो खाना सामने रख के ना मुझे बुलवाया और बुला के कहने लगी, ऐ मेरे बेटे तुझे भूख लगी है, जो जो खाना है पेट भर के खा। अब फरमाते हैं वो खाना मुझे इतना बुरा लगा, मैंने अर्ज की अम्मा जी ये खाना अल्लाह के रास्ते में दे के अल्लाह के मेहमान ही ना बने रहे हैं। इतना मजा है हजरत अल्लाह, क्योंकि हजरत हमने इन बेचारों को बताया ही कोई नहीं हजरत, खुद नहीं अल्लाह याद, इनको क्या अल्लाह बताते हैं। इसलिए हजरत खुद भी करो और अपने बच्चों को भी कराओ, 5 वक्त की नमाज पढ़ो, हलाल खाओ, अल्लाह का जिक्र करो और वालिदैन की खिदमत करो। जिसके पास हजरत साहब ये मौजूद है, मैं बड़ा जज्बाती सा बंदा हूँ हजरत, तो वो जब जाते हैं ना खत्मों पे तो 2 लिहाज से वो मुझे फल देख के बड़ा गुस्सा चढ़ता है। एक, क्योंकि वो जब खत्म हो जाना है, दुआ होनी है, तो आपने क्या करना है, वो खरबूजे के छिलके, वो तरबूज के छिलके, वो आम के छिलके, वो आड़ू की गिटक आपने मस्जिद में फेंक के जानी है। मुझे वो फल बहुत बुरा लगता है जी देख के, क्योंकि अभी इसी फल के जरिए मेरे रब के घर की बेअदबी होनी है। मैं हजरत साहब लाहौर में, आसिफ भाई जी चलो मैं नाम नहीं लूंगा, मेरी बड़ी बुरी आदत है कि वो मैं नाम ले जाता हूँ, अक्सर नहीं करना चाहिए। एक महकमा पुलिस के अफसर के वालिद का खत्म था और मैं नाम नहीं ले सकता, फिर वो नाराज होंगे सारे। ये आपके लाहौर के बुर्ज और थम मौजूद थे हजरत, वो जो अफसर थे उनके अब्बू के खत्म पे हजरत खत्म हो गया हजरत। वो उधर भी फल तकसीम हुआ, आम भी कटे हुए थे, तरबूज खरबूजा। मैंने हजरत अपनी इन गुनाहगार आंखों से ये मंजर देखा कि हर बंदा छिलका अपने हाथ में लेके खड़ा था कि साहबा दा घर किथे सुटिए। मेरा दिल कर रहा है मैं को 2-4 का नाम ले जाऊं, लेकिन कि बुर्ज आपके लाहौर के, थम आपके लाहौर के अपने हाथ में छिलका लेके खड़े थे कि साहब दा घर है, थल्ले नहीं सुटना कोई भी। सारे टटोल रहे थे, तलाश कर रहे थे, को ट्रे, को प्लेट, को जगह, को नुक्कर, को कोना मिले, क्योंकि साहब का घर है, जगह जगह छिलके फेंकने। लेकिन जब अल्लाह के घर की बारी आती है, कुल 10वां 40 सालाने का खत्म, आप इतनी जहमत भी नहीं करते कि छिलका अपने हाथ में उठा के अल्लाह के घर से बाहर ले जाएं, कहीं बाहर इसको जाके फेंके, अल्लाह के घर में फेंक देते। मैंने एक जगह ये बात बयान की, बंदे बड़े बड़े अजीब होते हैं। एक बंदा उठकल होता हजरत, नहीं हूं मौलवी साहब है ऐस तू फल वंडना छड़ चढ़िए, भाई सफाई हो तो जाती है। मैं हजरत जी सफाई होती है या नहीं होती वो बात की बात है, मैं बात यह कर रहा हूं कि क्यों छिलकों के जरिए अल्लाह के घर की बेअदबी की जाती है। एक तो वैसे मेरी कौम की तरबियत नहीं कोई भी हुई, इतनी अवेयरनेस ही नहीं है। भाई रब दा घर है, अल्लाह दा घर है, अल्लाह दा घर है,
ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਉਹਦਾ ਘਰ ਹੈ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन दा घर है। लेकिन क्या है, कुल 10वें के बाद हजरत जी चिल के वो ठीक है, बाद में सफाई हो जाती है, लेकिन मैं कहता हूं ये अल्लाह का घर आपकी नजर में कोई उसकी अहमियत, कोई शान और शौकत, कोई अदब, कोई ताजीम, कोई तौकीर नहीं है, जिसका जिधर दिल किया छिलके। और पुलिस अफसर का घर का खत्म है और बड़े बड़े पन्ने हाथ में छिलके लेके खड़े हैं कि छिलका कितने टूटी है। पहले तो मुझे ये गुस्सा लगता है देख के कि यार ऐसे फल के जरिए उन्हीं मेरे रब के घर नूं इन्होंने गंदा करना है। और दूसरा ये होता है कि हजरत वो जिन्नी देर माई बाबा जीउंदा सी उन्होंने बेचारे नूं किसी ने हज लाए हैं सारा कुछ। मैं सही कह रहा हूँ, ये जितने पुत्र जवान बच्चे बैठे हजरत साहब ये क्योंकि बातें कड़वी हैं बेटा, आपने बिल्कुल कोई दिल पे नहीं लेनी, मैं तरबियत कर रहा हूँ। हजरत साहब जो साढ़े माई बाबे मरते ने अक्सर हस्पताल ही फौत होंगे ने, तो हॉस्पिटल वाले ना वो डेथ इब्राहिम जवान हो जाएगा, फिर वो जाना शुरू कर देगा। एक दिन क्या होगा, इब्राहिम की जो बीवी है उसका बैग तैयार कर रही होगी, उसके जूते पॉलिश कर रही होगी, उससे पूछती होगी किथे चले हो, की रखा विच, स्वेटर रखा, चादर रखा, मफरल रखा, पग्गां किनियां रखा विच, पूछेगी ना। और मैं हजरत जी मंजी ते बैठ के कुड़दे होना है, यार है मैनू क्यों नहीं पूछन दिया, अब्बा जी 2-3 दिन नहीं चले आवा, तुहाडे लई की लैके आवां। वो फिर बनती है, वो कुड़न क्या बनती है फिर मौत की। और हजरत जी मीहू हस्पताल ते जनरल हस्पताल ते फलाना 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 लै जाने हैं, लेकिन अपने हाथ नाल एक अंब नूं कट के खवांदे। और फिर जदों फौत हो जांदे ने ते फिर स्टेटस की लाने हैं, टुर गए यार मुहब्बतां वाले। ते चंगा होया टुर गए, ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਕਿਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਬੈਠਾ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਕਦੀ ਕੋਈ ਸੁਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਅੰਮੀ ਜੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ, ਅੱਬੂ ਜੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ, ਅੱਬੂ ਜੀ ਕੀ ਖਾਦਾ, ਕਦੀ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦਿਲਜੋਈ ਲਈ, ਓਏ ਇੱਧਰ ਆਓ ਬਈ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਨੂੰ, ਇੱਧਰ ਆਓ, ਇੱਧਰ ਆ ਬਈ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਨੂੰ, ਕੱਲ ਉਹ ਪਕਾਣਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜੀ ਆਖਣਗੇ, ਵੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਦਿਲ ਕਰਨ ਡਿਆ, ਕੱਲ ਉਹ ਹੀ ਪੱਕੇਗਾ। ਉਹ ਬਾਬੇ ਨੇ ਇਹ ਜਵਾਨ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਯਾਰ, ਉਹ ਪੁੱਛਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਅੰਮਾ ਜੀ ਕੋ ਨੂੰਹਾਂ ਤੰਗ ਸ਼ੰਗ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਜੋ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕੱਢ ਕੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੰਡਿਆ ਮਿੱਠਿਆ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਉਹਨੇ ਕਾਹਨੂੰ ਨੂੰਹਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਜੇ ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇਵੇਂ, ਉਹਨੇ ਕਾਹਨੂੰ ਨੂੰਹਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਜੇ ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇਵੇਂ, ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਵਕਤ ਦਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲਾਡ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਫਲ ਖਵਾਓ ਯਾਰ। ਬਾਅਦ ਚ ਪੁੱਤਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਵਾਇਆ ਤੇ ਕੀ ਖਵਾਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਫਲ। अल्लाह साडे काके दी वालदा साहबा दी कामिल बख्शिश मगफिरत फरमाए। इंसान होने नाते ना जिथे जिथे भुल गई अल्लाह बख्शिश मगफिरत फरमाए। और पुत्र डंडी नहीं मारनी है, अम्मी भी थे, ये मेरी माँ की दुआ है। मैं इधर तो सड़कों ते गड्डियां लंघदियां ने, दिल तो करदा ते कि गड्डी लावां ते इहनूं पुछां भाई अब्बा बददुआवां करदा रहा, मां की दुआ कर। पता नहीं यार किस तरह तुहाडे ज़हनां च गल्लां आईयां नहीं। ऐसे नौजवान बैठे पुत्र की तुसीं समझदे कि अब्बू जी नहीं दुआ करदे, नहीं को करो हाँ गल को मेरे नाल को दसो हाँ भला की क्यों गड्डी विच चलांदे, की तुहाडे ज़हन विच, तुहाडे ख्याल नाल अब्बू नहीं दुआ, अब्बू दा दिल करदा तुसीं खोता रेड़ा चलाओ, नहीं गड्डी विच जो लिखाया हुंदा जी मेरी मां की दुआ, तुहाडे ख्याल नाल अब्बू जी दा की दिल करदा कि मेरे पुत्र का गड्डी ना होए। फिर तो कहते जी अबू जी सॉफ्ट जी बड़े ने जी। अल्लाह साहब मैं आखिरी बात, जिन्ना वड्डा दिल अबू जी का ना तुम सोच भी नहीं सकते। हजरत साहब मैंने बस लातादाद ही गाड़ियां देखी कि जिनके पीछे लिखा है ये मेरी माँ की दुआ है। मेरे मोहल्ले में भी हैं काफी ज्यादा। मैंने आज तक हजरत साहब कभी ये नहीं देखा सुना पढ़ा कि बेटे ने गाड़ी के पीछे लिखवाया ये मेरी माँ की दुआ है और अब्बा जी ने फड्डा डाल दिया। मैं तो नहीं बहना कोई, मेरा तो गड्डी पीछे ना ही नहीं लिखा कोई, पता ना ही नहीं, बिल्कुल लाइव जलालत, लाइव जलील हुंदा अब्बा, गड्डी पीछे लिखा ये मेरी माँ की दुआ है, फिर भी चुप करके बह जांदा बेचारा। उन्हें कदी नहीं पूछया है कि भैया ये तेरी अम्मी की दुआ है तो जड़ियां मैं फीसा दिंदा रहा वो किते गईयां, बस्ता मैं लैके दिता, यूनीफॉर्म मैं लैके दिंदा रहा, पॉकेट मनी मैं दिंदा रहा, पढ़िया तू मेरे पैसियां नाल,
یہ تیری امی کی دعا ہے. کدی حضرت کسی ابو نے پڑھا نہیں پایا. چلو کیمرہ لگا دا ہے لیکن میرا چیلنج ہے حضرت گڈی پیچھے لکھوا کے لے آؤ یہ میرے ابو کی دعا ہے جے امی جی پھڈا پایا بغیر بہ گئی تو میں جرمدار ہاں. کہتے نا ابو جی سخت بڑے نے ابو جی